جی بالکل، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد جی سربراہی میں ٹے رکنی بینچ اج جو ہے اج کا سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں کیسن جو جکن مختلف بدھنوں کندو ائی ہیر جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں پہنچی ہے جی جکے متاثرن ہیں کراچی میں جکے خاص کرے حد دخلن وارو معاملو ہے ان حوالے سان ایتے رواسی پتا ہیں ائی احتجاج جو ہے وہ جاری ہے ودیق ان کا معلوم کندا سی ان چھا مطالبہ ہیں ائی ایتے چھو بتائیں چا یہ جناب ہم پاکستان پوسٹ آفس एम्प्लाइज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर हैं। हमने वहां पर 40 साल से प्लाट खरीदा हुआ है। वहां ये सोसाइटी 1970 से कायम है, 374 एकड़ पे इसके 6 सेक्टर हैं, जिसमें से 5 सेक्टरों पर लैंड माफिया गवर्नमेंट ऑफ सिंध की मदद से, पुलिस की मदद से नाजायज़ कब्जा हुआ है। जैसे सेक्टर 1 है अफगान बस्ती कायम की गई है, سیکٹر 13 ہے بلڈر مافیا نے اس میں آدھے سے زیادہ قبضہ ہے ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے 25 ہے 26 ہے جناب گلزار احمد صاحب کی خدمت پیش ہوا ہے اور ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ سوم ہوٹل ہے اور کراچی تجاوزات جو کیس ہے اس میں ہمارے ان زمینوں کو شامل کریں اور ان میں سے انکروچمنٹ ہٹائیں ہم یہاں سارے پوسٹ آفس سوسائٹی ممبران اس کے ممبران ہیں میں ہم لوگ جو ہے بیسیکلی وہاں اوورسیز پاکستانی ہیں یہاں پہ تقریباً لوگوں نے 40-40 سال پہلے پلاٹ لیے ہوئے ہیں ہمارا بھی اسی میں شامل ہے 27 سال وہاں پہ اوورسیز میں رہ کر آئے وہاں سے پیٹ کاٹ کاٹ کے ہم نے پیسے جو بچائے اس میں یہاں پہ پلاٹ لیا وہاں اس پلاٹ کے بلبوتے پہ وہاں پہ اچھے خاصی لگی بندی نوکری وہاں چھوڑ کر ہم یہاں آئے کہ یہاں پہ اپنا گھر بنائیں گے لیکن جب یہاں آئے تو پتہ چلا یہاں پہ قبضہ مافیا پورا گوٹ بنا کے بیٹھی ہوئی ہے جس کی وجہ سے آج ہم درد بھر جو ہے کرائے کے گھروں میں دھکے کھا رہے ہیں تو پہلے بھی ہم یہاں پہ سپریم کورٹ آ چکے ہیں اس کے احتجاج میں کہ ہمیں یہاں پہ ہمارا حق دلایا جائے اور آج پھر ہم سپریم کورٹ آئے ہیں چیف جسٹس کے خدمت میں پیش ہوئے ہیں کہ ہمارا پلیز یہاں سے ہمیں ہمارا حق دلایا جائے اور ہماری مشکلات کو حل کیا جائے جی بالکل تمہیں تھے مظاہرے نے گالیوں بدھی ہوئی انہوں نے چوڑا ہے تو عبداللہ شاہ غازی گوٹھ جو ہے اتنے قبضوں کے ہوا ہے اسان جو کہ جائز جگہ مانو ہیں جائز جن کی پراپرٹی ہے ان جگہ تے مافیاز کے جو ہے پلاٹ الاٹ کیا ہیں اسان 40 سالن کا وٹھی جو ہے دگا کر رہے ہیں تے سپریم کورٹ رجسٹری باہر بن جے کرے پتا ہوں تے سپریم کورٹ پاکستان کے چیف جسٹس کا مطالبہ کر سکو تے معاملے تے سوموٹو وٹھے اسان جو حق ہے وہ اسان کے جارے ونے جی